जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वक्त पाकिस्तान की मईशत की क्या हालत है, मुल्क में गैस की क्या सिचुएशन है, माजी में मीडिया उसको किस तरह कवर करता था, अब किस तरह कवर कर रहा है। मुराद सईद साहब ने सदर मुमलिकत को खत लिखा है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे और थोड़ी सी आजम स्वाति साहब का जो केस है उसके ऊपर भी थोड़ी सी रोशनी डालने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो के अंदर। अच्छा, सबसे पहली चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो है जनाब मुराद सईद साहब ने खत लिखा है सदर मुमलिकत को। जी हाँ जी, आपको याद होगा कि अरशद शरीफ साहब ने खत लिखा था, सदर मुमलिकत को खत लिखा था, उसके साथ साथ चीफ जस्टिस साहब को भी खत लिखा था और कहा था कि मुझे अपनी सिक्योरिटी के हवाले से खदशात हैं, मुझे अपनी सिक्योरिटी के हवाले से जिसे आप कह सकते हैं चैलेंजेस का सामना, और मुझे ये लगता है कि मेरी जान को खतरा हो सकता है। अब इसी किस्म का खत जो है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो रहनुमा है मुराद सईद साहब, उन्होंने खत लिखा है सदर आरिफ अलवी को और उन्होंने ये कहा है कि उनको धमकियां मिल रही हैं गुज़िश्ता चंद महीनों से और उनको लोग उनका पीछा करते हैं और नामालूम कोई कॉल्स वगैरह भी उनको आ रही हैं, मुख्तलिफ किस्म की डिटेल्स हैं जो वो शेयर कर रहे हैं और इसका जिक्र वो पहले भी कर चुके हैं और अब बाकायदा तौर पे उन्होंने सदर मुमलिकत को इस हवाले से खत लिखा। आप देखते हैं सदर मुमलिकत आगे से वो खत किसको भेजते हैं, हुकूमत को भेजते हैं। हुकूमत उनकी सिक्योरिटी के हवाले से क्या करती है, KPK में उनकी अपनी हुकूमत, जमात की हुकूमत है, वो उनको किस तरह सिक्योरिटी फराहम करते हैं। लेकिन हमने देखा कि माजी के अंदर भी जिन लोगों को थ्रेट्स वगैरह मिल रही थी फिर बाद में नुकसान भी हुआ, तो जरूरी है कि इस चीज को सीरियसली लिया जाए और इसकी तहकीकात भी की जाए और उनको मुनासिब सिक्योरिटी भी फराहम की जाए। अच्छा, एक और चीज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है जनाब आजम स्वाति साहब वाला मसला। आजम स्वाति साहब को आपको पता है बलोचिस्तान से ले गए सिंध और वहां पे उनके ऊपर FIRs वगैरह भी हुई और आज उसके हवाले से केस भी चला सिंध हाई कोर्ट में, क्योंकि आजम स्वाति साहब के खानदान ने सिंध हाई कोर्ट को अप्रोच किया है और वहां से इस तरह की खबरें आई कि आजम स्वाति साहब के वकला जब वो केस वहां पे लेके गए और वहां पे जो हेयरिंग हुई, IG सिंध साहब को बुलाया गया, उनसे पूछा गया कि जनाब इतनी ज्यादा आपने FIRs किस तरह दर्ज कर ली। उसके अलावा वहां पे एक और केस की भी कोई गालिबन समाअत हो रही थी परवीन रहमान कत्ल केस में, और जज साहब वहां पे जो बेंच था उसके दरमियान और IG जो है सिंध उनके दरमियान कोई तल्ख जुमलों का तबादला वगैरह भी हुआ और जहां तक हाईकोर्ट ने कहा कि अगर आपने नौकरी नहीं करनी तो आप इस्तीफा दे दें, आप चले जाएं। पर एनीवे उनसे जवाब मांगा गया है कि आजम स्वाति के केस में आप बताएं। अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग जो चीज है सिंध पुलिस के हवाले से, ये बड़ी गौर तलब है। जब कैप्टन सफदर पे FIR हुई थी तो इन्होंने ऑन करने से इनकार कर दिया था। देखें, ये मैं नुक्ता आपको बार बार बता रहा हूं, इसको समझने की जरूरत है। जब कैप्टन सफदर के ऊपर FIR हुई थी या कोई और FIR होती है तो ये ऑन करने से इनकार कर देते हैं। यहां पे सिंध हुकूमत, सिंध पुलिस इसको ऑन कर रही है, वो ये कह रही है कि ये लीगल है या इलीगल है, ये हमने किया है, तो ये समझना बड़ा जरूरी है। अच्छा, अब मेरी बात हो रही थी किसी एक बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत से, माजी में बड़े एक अहम इदारे से उनका ताल्लुक रहा है, उस इदारे के हवाले से खान साहब भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते रहे रिसेंट हिस्ट्री में। तो वो ये कह रहे थे कि माजी में हमने ये देखा कि एक हुकूमत थी, सिविलियन हुकूमत, और वो ये तासुर ये कर रही थी कि बहुत सारी कार्रवाइयां जो है हम कर रहे हैं, कोई और इदारा कर रहा है, कार्रवाइयां वो खुद कर रहे थे, बहुत सारी कार्रवाइयां, लेकिन तासुर ये दिया जा रहा था कि जैसे कोई और इदारा काम कर रहा है, कोई और इदारा ये कार्रवाई कर रहा है ताकि उनके ऊपर बात ना आए। उन्होंने ये कहा कि हालिया दिनों में बहुत सारी, उन्होंने कहा कि मेरे पास फर्स्ट हैंड नॉलेज तो नहीं है, मेरा उस इदारे से ताल्लुक नहीं है, लेकिन मुझे ये ऐसा लगता है कि बहुत सारे ऐसी कार्रवाइयां हो रही हैं हालिया दिनों में जिनको देख के ये लगता है कि ये तासुर कायम करने की कोशिश की जा रही है कि अभी भी इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के ताल्लुकात ठीक नहीं है और इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के खिलाफ खुदा न खास्ता कार्रवाइयां कर रही है और इससे कोई सियासी फायदा उठाने की कोशिश की जा रही है। ये उनका एनालिसिस था। कुछ चीजों के अंदर मुझे भी होता है और यही मैं बार बार कहता हूं कि जो भी काम कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, जिम्मेदारी इस हुकूमत की है, उसी के इदारे कर रहे हैं। तो एकदम से जो हम इदारों को बीच में बहस में लेके आते हैं तो एक ये एंगल भी है सोचने का, और ये खान साहब को भी पता है, उनके अपनी लीडरशिप को भी पता है, उन्होंने अपने लीडर्स के साथ इस हवाले से बात भी की है कि ये कोशिश इनकी ये है कि नई इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी हमारी लड़ाई करवा दी जाए। एनीवे, अब देखते हैं कि आगे चीजें किस तरफ जाती हैं। कह रहे हैं कि जनाब आहिस्ता आहिस्ता शायद कोई चीजें तब्दील हों, पर मुझे नहीं लगता कि चीजें जो है तब्दील होंगी या हम इलेक्शंस की तरफ जाएंगे। अच्छा,
ایک اور چیز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، وہ ملک کی اکانومی کے حوالے سے ہے، اور اکانومی سے ہی جڑی ہوئی ایک چیز آپ کو پتا ہے کہ ملک کی اکانومی انڈسٹری کس چیز پہ چلتی ہے، گیس پہ چلتی ہے۔ اس وقت گیس کی یہ حالت ہے، میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ اسلام آباد کے پوش ایریاز میں بھی رات کو گیس غائب ہو جاتی ہے۔ گیس کی جناب لوڈ شیڈنگ شروع ہو چکی ہے۔ آج مجھے ایک شخصیت ملنے ہیں جن کا یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری وغیرہ سے ان کا تعلق ہے، اس سے ریلیٹڈ ان کا کاروبار ہے۔ انہوں نے بتایا کہ انڈسٹری کو بہت ساری جگہوں پہ فیصل آباد میں آگے پیچھے گیس مناسب نہیں مل رہی ہے، گیس نہیں مل رہی، فرنس آئل یا کوئلہ جلایا جا رہا ہے، جس سے کاسٹ کے بھی مسائل ہیں، دیگر بھی مسائل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایشو یہ ہے کہ گیس کے ساتھ ساتھ امپورٹس بھی وہ نہیں کر پا رہے، اس کے اوپر بھی میں آتا ہوں۔ لیکن یہ جو گیس ہے، آپ کو یاد ہوگا جو ہی نومبر دسمبر آتا تھا صحافی تلواریں لے کے نکل جاتے تھے، LNG گیس، اور کچھ صحافی تو میرے خیال میں ان کو کہا ہی لوگ انتظار کر رہے ہوتے تھے کہ یہ گیس کے معاملے کو اٹھائیں گے، اور اچھی بات ہے۔ دیکھیں حکمران جو ہیں ان کی مدح سرائی تو نہیں صحافیوں نے کرنی، چاہے وہ خان صاحب ہوں چاہے کوئی اور ہو، گیس کا معاملہ ہو، کوئی معاملہ ہو، کہیں پہ کوئی کوتاہی ہو رہی ہو تو اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہیے۔ لیکن اس دفعہ تو پہلے سے زیادہ جو ہے نا مسائل ہیں، لیکن اب کوئی گیس کے اوپر بات نہیں کر رہا، اور یہی بات پھر حکومت والے کہہ رہے ہیں کہ جناب وہ جو صحافی ہے یا وہ جو صحافی ہے وہ پہلے اتنی باتیں کرتا تھا، LNG پہ پروگرام کرتا تھا، یاتر کاظمی پہلے سارا دن جو ہے یہ کہتا رہتا تھا، لیکن اب وہ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا۔ تو اور ایشو بھی پہلے سے زیادہ سنگین ہے۔ اکنامک ایمرجنسی ایک طرح سے آپ کے ملک میں لگی ہوئی ہے، آپ کے ملک میں ڈالر نہیں مل رہا، گیس نہیں مل رہا، تو اکنامک ایمرجنسی تو آپ کے ملک میں لگی ہوئی ہے، لیکن آپ گیس کے اوپر اس طرح پروگرام نہیں ہو رہی۔ اچھا، دوسری چیز جو ہے معیشت کے حوالے سے، ایک تو وفاق جو ہے اس وقت صوبوں کو جہاں جہاں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے ان کو ان کے جو ڈیو فنڈز ہیں وہ نہیں دیے جا رہے، اور اس کا وہ بار بار ذکر بھی کر رہے ہیں۔ آج آپ کو پتا ہے کہ ایک پریس کانفرنس بھی کی گئی، اس میں بھی اس چیز کا ذکر کیا گیا کہ جو وفاقی اکائیاں ہیں ان کو وہ نہیں دیا جا رہا، ان کا جو ڈیو شیئر ہے وہ ان کو نہیں دیا جا رہا، اور اس کی وجہ سے بہت سارے مسائل ہو رہے ہیں، اور یہاں تک حالت آ گئی ہے کہ کچھ علاقوں میں ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ بھی نہ دے سکیں، تنخواہیں بھی نہ دے سکیں۔ تو یہ بات بار بار ہو رہی ہے اور سامنے بھی آ رہی ہے۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف الزام یہ لگا رہی ہے کہ پنجاب ہو جائے، KPK ہو جائے، یا دیگر جو ہو جائیں اکائیاں وفاقی جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، ان کو جو فنڈز ملنے تھے وفاق سے وہ فنڈز نہیں دیے جا رہے۔ آج آپ کو پتا ہے محمود خان صاحب نے پریس کانفرنس کی، دیگر معزز شخصیات بھی ان کے ساتھ تھیں۔ تو یہ سب کچھ جو ہے اس میں سیاسی بکس بھی ہو سکتا ہے کہ جناب کہ وہ سیاسی مخالفت ہے تو اس وجہ سے نہیں دیا جا رہا، لیکن اس میں اکانومی کا بھی بڑا فیکٹر، پیسہ ہی نہیں ہے۔ حالت یہ ہو چکی ہے کہ ڈالر آپ کو نہیں مل رہے، کچھ $300-400 آپ کو نہیں مل رہے مارکیٹ کے اندر۔ اگر کسی نے $3000 لینے، وہ 100 ادھر سے لیتا ہے، 100 ادھر سے لیتا ہے۔ کسی نے ٹریول کرنا ہے تو اس کو ڈالرز نہیں مل رہے، وہ تھوڑے سے پیسے یہاں سے لے رہا ہے، تھوڑے سے پیسے وہاں سے لے رہا ہے۔ تو یہ آپ کے ملک کی اکانومی کی حالت ہوئی ہوئی، اور یہ میں آپ کو فرسٹ ہینڈ آج بتا رہا ہوں۔ آج ایک اوورسیز مجھے انویسٹر ملے، انہوں نے یہ بتایا کہ ہم نے یہاں پہ کتنے ملین کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، اور اس انویسٹمنٹ میں کچھ سامان باہر کے ملکوں سے آنا ہے جو انویسٹ ہونا ہے، اور یہ اسی چیز سے ریلیٹڈ ہے جو میں گیس کی شارٹیج بات کر رہا تھا نا ان کے ساتھ، ٹیکسٹائل کی انڈسٹری کے ساتھ، یہ بھی اس چیز سے ریلیٹڈ ہے۔ تو میں اس ٹیکسٹائل والے پہ بھی آتا ہوں، پر پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں، انہوں نے کہا کہ کچھ سامان ہم نے باہر سے منگوانا ہے، لیکن جو ادھر ہمارے لوکل کانٹریکٹرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جی آپ ڈیل کر لیں، لیکن ڈالر نہیں ہے، تو لہٰذا ہم یہ جو بڑی بڑی چیزیں آپ کے آئٹم آنے ہیں، جو 1 لاکھ کی یہ چیز ہے، $2 لاکھ کی وہ چیز ہے، یہ ہمیں نہیں پتا ہم کب منگوا سکیں گے۔ تو وہ انہوں نے کہا کہ ہم پھر میں نے انویسٹمنٹ باہر سے روک دی ہے کہ بھائی ہم کیوں پیسہ بھیجیں جب ہمیں پتا ہے کہ ہم نے یہاں پہ آ کے انویسٹ کرنا ہے، یہاں سے چیزیں آنی ہیں۔ یہاں پہ اگر ہم $10 ملین مثال کے طور پہ انویسٹ کر رہے ہیں، اور یہاں پہ تقریباً $3 ملین کی چیزیں ہم نے باہر سے منگوا کے لگوانی ہے پروجیکٹ کے ساتھ ساتھ، لیکن وہ چیزیں ہم نہیں منگوا سک رہے یہاں سے، وہ چیزیں اس طرح نہیں جو ہمارے آگے سے کانٹریکٹرز ہیں، اس لیے کہ وہ تو مقامی انڈسٹری کو انگیج کرتے ہیں، مقامی بزنس مینوں کو، کمپنیوں کو انگیج کرتے ہیں، وہ آگے سے منگوا کے نہیں دے سک رہے۔ تو یہ بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اسی طرح جو گیس کی شارٹیج ہو رہی ہے، جو میں نے آپ سے پہلے ذکر کر رہا تھا انڈسٹری میں، اس میں ٹیکسٹائل انڈسٹری میں، آج مجھے کسی شخص نے بتایا کہ بہت ساری مشینوں کے جو پرزے ہیں وہ نہیں آ سک رہے، کیمیکل نہیں آ سک رہے، جو کیمیکل یوز ہوتا ہے وہ نہیں منگوائے جا سک رہے، جس کی وجہ سے اگین بزنس جو ہے وہ ہٹ کر رہا ہے۔ تو یہ آپ کی ملک کی معیشت کی اس وقت حالت ہو چکی ہے۔
اور آج پریس کانفرنس کی گئی اور اس میں وزیر اعظم صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, سارے وزیر بھی بیٹھے ہوئے تھے, اس میں بہت ساری باتیں کی. یہ بھی کہا گیا کہ جناب ہم ملک کے لیے اکٹھا بیٹھنے کے لیے تیار ہیں, لیکن حالت یہ ہے اس وقت جو بالکل سامنے نظر آ رہا ہے کہ اکانومی ان سے سنبھالی نہیں جا رہی. ابھی بھی یہ مختلف ہیلے بہانے کر رہے ہیں. اس کا واحد حل یہی ہے کہ کھل کے کہیں جناب کہ ہم سے نہیں سنبھالی جا رہی اور آپ الیکشنز کروائیں, کوئی نگراں سیٹ اپ آ جائے اور وہ الیکشنز کروائے, تاکہ یہ جو پولیٹیکل ٹرموائل ہے یہ ختم ہو. جب تک یہ ختم نہیں ہوگا تو بہت ساری چیزیں پھنسی رہیں گی. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.